अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खुश भी होंगे और महफूज भी होंगे। दोस्तों, आप लोगों को बहुत बहुत ईद की खुशियाँ मुबारक हो। और जो लोग अपने लिए बाहर निकलना चाहते हैं, बच्चों के लिए बाहर निकलना चाहते हैं, उनके रोज़गार के लिए, उनके बेहतर फ्यूचर के लिए, और वो लोग जो मुझे मैसेज करते हैं, जो लोग मिडिल क्लास फैमिली से हैं, जिनके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं होती, जिनके पास कोई जायदाद नहीं होती, जिनके पास कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं होती, वो अक्सर मुझे मैसेज करते हैं, आबिद भाई ये तो बहुत अमीरों का काम है, आप यूरोप भेजते हैं, हर चीज़ है, हम कैसे जाएं। तो मेरा भाई, आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अभी भी हमारा पासपोर्ट इतना मजबूत है कि हम इस पासपोर्ट को भाई वीज़ा फ्री कंट्रियों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आज उन्हीं में से एक ऐसा मुल्क बता रहा हूँ जो आपके इस पासपोर्ट के ऊपर वीज़ा फ्री है भाई। ना तो आपको अपॉइंटमेंट लेनी है, ना आपको कोई वहाँ पे कोई स्पॉन्सर लेटर चाहिए, ना ही आपको एम्बेसी जाना है, ना ही कोई बायोमेट्रिक देनी है, ना ही कोई फ़ीस देनी है, ना ही ऑन अराइवल फ़ीस देनी है। इस मुल्क का वीज़ा है ही नहीं। अगर पाकिस्तानी पासपोर्ट 6 माह वैलिड है तो आप इस कंट्री में जा सकते हो, और ये आपको तकरीबन 90 दिन का वहाँ पे रहने का स्टे देता है लीगल। और जो लोग दुबई, कतर, ओमान और सऊदीया में फंसे हुए हैं, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अभी फ़्लाइट नॉर्मल हो चुकी हैं तो आप निकल सकते हैं। आपकी एमरेट्स आईडी के ऊपर आपकी जो लीगल रेजिडेंसी है, चाहे वो ओमान की है, चाहे वो सऊदीया की है, चाहे वो कतर की है, उस पर आप इस कंट्री में जा सकते हो। मैं बात करूँ कि इस कंट्री की फ़्लाइट रूट क्या है, यहाँ पे होटल बुकिंग कैसे लेनी है, कितना खर्चा आता है फूड का, रहने का, अगर आप वहाँ सेटलमेंट चाहते हैं उसका क्या तरीक़ाकार है, खाने के क्या एक्सपेंसेस हैं, और यहाँ पासपोर्ट कैसे ले सकते हैं जल्दी, कारोबार कौन सा कर सकते हैं, और उसके अलावा इसके पासपोर्ट के ऊपर दुनिया में कितने मुल्कों की वीज़ा फ्री एंट्री है, और ये मुल्क कहाँ वाक़ई है, इस पर मैं आपको एक कंप्रीहेंसिव को डिटेल वीडियो बना के बताने वाला हूँ। वीडियो लास्ट तक देखिएगा। अगर वाकई अब आपने मुल्क से निकलना है ना, इससे पहले कि ये मुल्क भी वीज़ा शुरू कर ले। हाँ, ये बता दूँ कि ये साउथ अमेरिकन कंट्री है, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप प्रॉपर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है, ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं है, और आप एक ऐसे मुल्क जाना चाहते हैं जो खूबसूरत भी हो और जहां एंट्री आसान हो, तो आज की वीडियो आपके लिए है। वीडियो को लास्ट तक देखना आपने। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है। इस कंट्री का नाम है डोमिनिका। समंदर में वाक़या एक कैरिबियन छोटा सा इंतहाई खूबसूरत जजीरा है। ये इलाका अमेरिका के करीब वाक़या है, इसलिए इसको साउथ अमेरिकन कंट्री कहा जाता है। इसकी मुख्तसर से मैं आपको हिस्ट्री बता दूं, डोमिनिका को 1493 में क्रिस्टोफर कोलंबस ने दरियाफ्त किया था। बाद में ये बरतानिया के कब्ज़े में आ गया और ये एक आज़ाद मुल्क बन गया 1978 में। आज ये एक पुरअमन, छोटा और कुदरती हुस्न से भरपूर मुल्क माना जाता है। बात करूंगा इसके पर कैपिटा इनकम और इसकी मैशत के बारे में। इसका पर कैपिटा इनकम है 10,000 से 8,000 डॉलर पर एनम, यानी कि अगर एक मज़दूर वहाँ पे 10,000 डॉलर कमाता है तो उसको आपने अपने होम कंट्री से मल्टीप्लाई कर लेना, इतनी करेंसी बनती है। यहाँ की जो मैशत का दारोमदार है टूरिज़म, ज़राअत और सर्विसेज सेक्टर, यानी कि IT वाले लोग जा सकते हैं, प्लम्बर, मैसन, फिटर, और होटल का जिसने कोई काम किया हुआ है या कोई डिप्लोमा किया हुआ है, टूरिस्ट मैनेजमेंट का, होटल मैनेजमेंट का, या बार अटेंडेंट, बरिस्टा, कॉकटेल मेकर या कॉफ़ी मेकर, या केक एंड पेस्ट्री बनाने वाले यहाँ पे इजीली जा सकते हैं। गाड़ियाँ रिपेयर करने वाले जा सकते हैं। और पाकिस्तानी यहाँ पे कैसे जा सकते हैं? पाकिस्तान से जाने का तरीका मैं आपको बता दूँ। पाकिस्तानियों के लिए डोमिनिका का वीज़ा आम तौर पर आसान होता है, लेकिन मेन मसला यहाँ होता है फ़्लाइट का। यहाँ आपको वीज़ा बिल्कुल नहीं लेना, ना ही आपको ऑन अराइवल जाके वीज़ा लेना, सिर्फ आपको वहाँ पे एंट्री मिल जाती है अगर आपके पास चंद डॉक्यूमेंट है। आपका पासपोर्ट 6 माह वैलिड होना चाहिए, आपके पास फ़्लाइट बुकिंग, रिटर्न हो, होटल बुकिंग हो, और थोड़े से आपके पास शो मनी के तौर पे पैसे हों, तो आप इस कंट्री के अंदर 90 दिन तक वीज़ा फ्री रह सकते हैं। अगर आपकी वहाँ पे कुछ सेटलमेंट हो जाती है तो आपको वहाँ पे वर्क परमिट मिल जाता है, उसके बाद आपको 2 साल का कार्ड मिल जाता है, 5 साल बाद आपको PR मिल जाती है। अगर आप वहाँ पे शादी कर लेते हैं तो 1 से 2 साल में आपको वहाँ का पासपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ के पासपोर्ट के ऊपर 100 से ज़्यादा मुल्कों में वीज़ा फ्री एंट्री है। इवन दो अमेरिका और शेंगन और यूरोप भी इसके पासपोर्ट पे फ्री हैं। इसलिए मुझे ज़रूरत पेश आई इस मुल्क पे वीडियो बनाने के लिए, ताकि आप लोग ये सवाल करते हैं भाई ऐसा मुल्क दो जिसमें हमें वीज़ा ना चाहिए हो। अब ये वीज़ा फ्री है। अब फ़्लाइट रूट मैं आपको बता देता हूँ। फ़्लाइट रूट यहाँ पे डायरेक्ट फ़्लाइट पाकिस्तान से नहीं जाती, क्योंकि ये दूर बहुत है। आपको यहाँ कतर जाना है, कतर से आप यहाँ पे जा सकते हैं बारबाडोस। बारबाडोस भी पाकिस्तानी पासपोर्ट पे वीज़ा फ्री है। तो बारबाडोस से कैरिबियन फ़्लाइट पकड़नी है और सीधे आप जा सकते हैं डोमिनिका। दुबई से
آپ جائیں گے یا آپ جائیں گے عمان سے یا آپ جائیں گے قطر سے. اب جو لوگ دبئی، قطر، عمان اور سعودیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس ایک ایمرس آئی ڈی ہوتی ہے، ان کے پاس ایک ریزیڈنٹ کارڈ ہوتا ہے، ان کا بھی ویزا وہاں پہ فری ہے اور وہاں سے ڈائریکٹ فلائٹ جاتی ہے باربادوس سے آپ نے چلے جانا ڈومینیکا. بات کرتے ہیں وہاں جا کر جابز اور سیلری کیا ہوگی. عام جابز ہوٹل میں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، ٹورزم میں، کلیننگ میں، ہاؤس کیپنگ میں، ایگریکلچر میں، سیلری وہاں پہ $500 سے لے کر $1200 تک ہوتی ہے. یہ امیر ملک نہیں ہے، یہاں سیلریاں کم ہیں. اب سیٹلمنٹ کی بات کرتا ہوں. سیٹلمنٹ کیسے کرنی ہے؟ ڈومینیکا میں مستقل رہائش کے 2 طریقے ہیں. ایک تو ورک پرمٹ لے لیں گھر بیٹھ کے آن لائن، اس کا میں اس ویڈیو کے لاسٹ میں جا کے آپ کو طریقہ سمجھا دوں گا. ویب سائٹ پہ اپلائی کرنا بتا دوں گا اور ویب سائٹ دے دوں گا 50 آپ کے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اپنے واٹس ایپ چینل کے اندر. جاب ملے تو کمپنی سپانسر کرتی ہے، بزنس کر سکتے ہیں، چھوٹا موٹا کاروبار کر سکتے ہیں. سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ آپ لے سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس $1,00,000 کی سرمایہ کاری ہے تو آپ کو ڈائریکٹ یہاں پہ سٹیزن شپ مل جاتی ہے. 3 سے 6 مہینے کے اندر پاسپورٹ مل جاتا ہے. اور اس کا پاسپورٹ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، اس پہ شینگن بھی فری ہے، اس پہ یورپ بھی فری ہے، امریکہ بھی فری ہے. پاسپورٹ کیسے ملتا ہے؟ سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ جیسا کہ 6 سے 3 ماہ میں مل جاتی ہے. پر نارمل طریقہ ہے، آپ یہاں اگر 5 سال لیگل رہتے ہیں، یعنی کہ ورک پرمٹ پہ جائیں، 1 سال 2 سال 4 سال پھر 5 سال بعد پاسپورٹ لے لیں، بات ختم. اور آخری طریقہ ہے شادی کے ذریعے یہاں پہ آپ کو نیشنلٹی ملتی ہے 1 سال کے اندر. اگر آپ وہاں جا کے کسی کیریبین لڑکی سے شادی کر لیتے ہیں تو آپ کو بھائی 2 سال میں پاسپورٹ مل جاتا ہے میکسیمم. اس کے ہمسایہ ممالک میں گواڈیلوپ ہے، مارٹینیک ہے، سینٹ لوشیا ہے اور اینٹیگوا ہے. آخر پہ ایک موسٹ امپورٹنٹ بات بتاؤں گا، یہ یورپ یا کینیڈا نہیں ہے، یہ ساؤتھ امریکن ملک ہے. یہاں پہ ڈالر چلتا ہے، سیلریاں یہاں پہ کم ہیں، لیکن انٹری آسان ہے. لیکن اس کا پاسپورٹ بہت تگڑا ہے. پاسپورٹ لینا بھی کوئی مشکل نہیں ہے. 5 سال آپ نے رہنا. یہی آپ دبئی، قطر، عمان، سعودیہ میں 20 سال رہتے ہو. آج اگر آپ کے پاس دبئی کا پاسپورٹ ہوتا تو آپ وہاں پہ ازیل لے لیتے. آپ کو بالکل ویسے ہی ٹریٹ کیا جاتا جیسے کہ وہاں کے جو اپنے اماراتی ہوتے ہیں. تو آپ دبئی کے پاسپورٹ کے اوپر پوری دنیا میں ویزا فری جا سکتے ہیں. لیکن آپ کے پاس پاسپورٹ ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ پاسپورٹ وہ دیتے ہی نہیں ہیں. اگر آپ ایک آسان انٹری والا ملک چاہتے ہیں جہاں آپ کو آگے بھی موقع مل سکے تو ڈومینیکا ایک اچھی آپشن ہے. اگر آپ ایسی مزید ویڈیو چاہتے ہیں جہاں بغیر بینک سٹیٹمنٹ کے، بغیر ڈاکومنٹ کے ویزا فری جانا چاہیں تو مجھے ویڈیو میں ٹیکسٹ لکھیے. نیکسٹ ویڈیو میں بناؤں گا ویزا فری کنٹری کے اوپر. ابھی بغیر ٹائم ضائع کرے سسٹم پہ جاؤں گا اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا کیسے آپ ورک پرمٹ بھی لے سکتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی اسکل ہے، کوئی ڈپلوما ہے. چلے سسٹم پر. دوستو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں caribbeanjobs.com، کیونکہ ڈومینیکا ایک کیریبین کنٹری ہے تو اس لیے انہوں نے اس کا نام بھی کیریبین رکھا ہوا ہے. تو آپ یہاں پہ پہلے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر لیں، فرسٹ ٹائم لاسٹ ٹائم ای میل ڈال لیں، پاسورڈ ڈال لیں. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے میرا بھائی جانا ہے، یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے آل کیٹیگری ویئر، ٹھیک ہے، سرچ کریں تو یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا. دیکھیں سیلز، اکاؤنٹنگ، فائنانس، کسٹمر سروسز، بینکنگ، کیریبین، جمائکا، کنگسٹون اینڈ ایس ٹی اینڈریو. یہ ان کا ہوگا کہ اپنا وہاں پہ کوئی ڈپارٹمنٹ کی کمپنی ہوگی. تو پرماننٹ فل ٹائم ہے، اس پہ کلک کر لیں. سوری. تو اکاؤنٹنگ فائنانس دیکھ لو. ٹھیک ہے، اکاؤنٹنگ فائنانس والے لوگ جا سکتے ہیں. وہاں پہنچ کے بھی آپ نے اسی ویب سائٹ کو استعمال کرنا ہے. اور ایسی 50 ویب سائٹ دے دوں گا، پہنچ جائیں. دیکھیں اس سے پہلے کہ آہستہ آہستہ تمام ممالک جو ہے ویزا سٹارٹ کری جا رہے ہیں. یہ ویزا فری کنٹری ہیں، یہ غنیمت ہے. ابھی آپ کو لگ رہا ہے کہ یار ایسے کہاں جانا ہے ادھر ہی دور، کیا فائدہ. بعد میں کہو یار کاش ہم نکل جاتے، پھر آپ اپنے ملک کے لیے رہ جائیں گے. صحیح ہے. اپلائی بھی کرنا بتا دیتا ہوں. کیریبین لائک اکاؤنٹنٹ میں جاتے ہیں تو اس کو اپلائی کرنا ہے، لاگ ان کرنا ہے. وہ دیکھنا پہلے لاگ ان کرنا پڑے گا آپ کو. یہ ان کا ایڈریس بھی لکھا ہوا ہے باربادوس. جیسا کہ میں نے بتایا باربادوس بھی فری ہے پاکستانی پاسپورٹ پہ آج کی تاریخ میں. کل کا مجھے پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، ابھی فری ہے. تو ویڈیو لمبی ہو گئی ہے کافی، تو میں ابھی یہ 50 ویب سائٹ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ نے جانا ہے. سٹارٹ پہ میں نے رکھا ہوگا لنک، اس کو آپ نے اپلائی کر دینا. جا کے واٹس ایپ جوائن کر لیں، اس میں آپ کو ویب سائٹ مل جائیں گی. دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کر دینا،
چینل کو سبسکرائب کر لیں. میں ڈیلی بیس پہ فری ویزا فری کنٹری، یورپین کنٹری، شینگن 40 کنٹری گھوم چکا ہوں اور ہر کنٹری سے ویڈیو بنا کے آپ کو لائیو بتاتا ہوں وہاں پہ کیا کلچر ہے، کیسے آپ جا سکتے ہیں. ہم بھی ایسے ہیں تو آپ بھی آ سکتے ہیں. کوشش کرتے رہے، لوگوں کی باتوں میں مت آئیں. لوگ چاہتے ہیں نہ ہم جائیں نہ کسی کو جانے دیں. اپلائی کر لیں، اس کی امید ہے، چانس اس کی، ہوپ اس کی، آس اس کی جس نے اپلائی کر دینا ہے. ایک یوروپا سے بھی کور لیٹر یا پھر ATS فارمیٹ کی انگلش سے بھی بنا کر اپلائی کر لیں. نہیں اپلائی ہوتا، نہیں ٹائم، نہیں کر سکتے، میری ٹیم سے رابطہ کریں، نمبر دیے ہوئے ہیں. وہ آپ کے لیے بہاف پہ 3 مہینے لگاتار ہنٹ کریں گے. آپ کو ای میلز آئیں گی، انٹرویو آپ نے دینا ہے. سب کچھ ٹھیک رہا انشاءاللہ 99% وہاں پہ کام ہوتا ہے. 1% اگر اللہ نے آپ کا رزق لکھا تو چلے جاتے ہو. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.